कितना बड़ा दिन है। और देखो आज जहाँ मुझे बैठना था वहाँ तुम बैठी हुई हो। इस शराफत को बीच बाजार में मैंने दागदार सारा इल्जाम मुझ पे लगा दिया है। मैं तुम्हें मारी मत किस तरह हुई नहीं किया ना, तो मेरा नाम भी सुम्बुल। कोई है? अरे क्या कर रही हो? पकड़े जाने के डर से सारा इल्जाम अभी कोई जगह नहीं। कबूल है। मैं अपने पूरे हूँ। जिस घर में मेरी बहन की कोई इज्जत नहीं, उस घर में तुम्हारी मुस्कान का घर खराब हो गया, बर्बाद हो गई। आज जश्न की रात है। मेरी वजह से मुस्कान चहक रही है और खूबसूरत लग रही है। यहाँ पर अब उसकी माइयों का दिन आ ही गया है, जिसे का उसे बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था। हर जगह शादी के गाने बज रहे होते हैं और ढोलकी की आवाज़ आ रही होती है। इसी में ही आप देखेंगे कि एक आवाज़ आती है कि लड़के वाले आ गए हैं, और जैसे ही उसे ये आवाज़ आती है तो वो शर्माने लगती है और अपने मुंह में उंगली डाल देती है और खुश होती है कि अब रज़ा के घर वाले आ गए हैं और मेरी रस्में होंगी और जल्दी मैं और रज़ा एक दूसरे के साथ होंगे। और यहाँ पर सुम्बुल कहती है मुस्कान को कि यहाँ पर मुझे बैठा होना चाहिए था, इतनी कोशिशों के बावजूद भी तुम इस जगह पर बैठी हुई हो। खैर कोई बात नहीं है, वो दाना मार ही देती है मुस्कान को और अब वो साजिश भी कर रही है मिलकर मदिया के साथ, और उस साजिश में जल्द ही वो कामयाब भी होगी, क्योंकि यहाँ पर रज़ा अब डिवोर्स देने वाला है। तो जल्दी से आगे एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। अब आपको देखने को मिलेगा कि सुम्बुल बहाना करती है और बुलाती है हाशिर को किचन में और उसे कहती है कि तुम जो साजिश कर रहे हो ना उसे छोड़ दो करना। तो यहाँ पर उसे भी याद आ जाता है कि सुम्बुल नाम मैंने पहले सुना हुआ है। वो लड़कियों को कहता है कि मुझे ये नंबर निकाल कर दो, तो वो लड़का उसे कहता है कि ये सुम्बुल का नंबर है। तो वो ये कहता है कि मुझे एड्रेस भी बता दो, और वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम एड्रेस का गलत इस्तेमाल नहीं करोगे, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें एड्रेस निकाल दूँगा इस लड़की का। वहाँ पर जब सुम्बुल से ये बात करता है सारी हाशिर, तो सुम्बुल को पता चल जाता है कि हाशिर को तो सब पता चल गया है, और वहाँ पर वो कहती है कि मैं तुम्हारी इज्जत दागदार कर दूंगी अगर तुमने किसी को बताया तो। हाशिर के ऊपर दुपट्टा फेंकती है अपना और किचन का दरवाज़ा बंद करके सबको आवाज़ें देती है और कहती है कि बचाओ बचाओ मुझे, यहाँ पर हाशिर मेरी इज्जत ख़राब कर रहा है। लेकिन हाशिर अब ये आवाज़ लगाता है कि क्या हो गया है तुम्हें, मैंने तो तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं किया। जब दरवाज़ा खोलकर बाहर भागती है सुम्बुल, तो बाहर ही रज़ा और मदिया खड़े होते हैं, यानी कि वो आ रहे होते हैं, और ज़ोर से गले लग जाती है मदिया के सुम्बुल के, जैसे इसके साथ बहुत ही बड़ा जुल्म किया है हाशिर ने। और वो सबको कहती है कि हाशिर में मेरी इज़्ज़त ख़राब करना चाह रहा था। और यहाँ पर सारी सच्चाई तो पता चल गई है हाशिर को कि मदिया और सुम्बुल मिलकर ही प्लान बना रही हैं मेरे खिलाफ़ और मुस्कान के खिलाफ़, चूँकि वो बदला लेना चाह रही है रज़ा और मुस्कान से, और ये मुझसे बदला लेना चाह रही है चूँकि मैंने इसकी शादी का प्रपोज़ल इनकार जो कर दिया था। ये सारी बातें जब वो करता है सबके साथ, तो कोई भी उसका यकीन नहीं करते। वो कहते हैं कि तुम ही गलत हो। और यहाँ पर मदिया कहती है कि जब तुम्हारा सच सबके सामने आ गया तो सारा इल्ज़ाम तुमने मुझ पर लगा दिया। तो वो गुस्से से ही हाशिर उसे थप्पड़ मारने लगता है, तो वहाँ पर रज़ा उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि ख़बरदार, तुमने कोशिश कैसे की मेरी बहन पर हाथ उठाने की। बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है रज़ा हाशिर पर, चूँकि उसे ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता कि वो मेरी बहन की इंसल्ट कर रहा है। तो यहाँ पर वो ये कहता है कि अगर मेरी बहन की यहाँ पर कोई इज़्ज़त नहीं है तो तुम्हारी बहन भी मेरे घर नहीं रह सकती। इसी वजह से ही वो वहीं पर ही मुस्कान को कहता है कि मैं अपने होशो हवास में ही तुम्हें डिवोर्स दे रहा हूँ। अब नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मदिया और सुम्बुल काफ़ी ज़्यादा खुश है और वो खुशियाँ मना रही हैं यहाँ पर, जबकि रज़ा की फैमिली गम में डूबी हुई है और काफ़ी ज़्यादा मुस्कान रोती है और चीखती चिल्लाती है, लेकिन फिर भी रज़ा इस बात को मानता नहीं है, वो छोड़कर चला जाता है। सच तो सच है, आखिरकार कब तक छुपा रहेगा। जब रज़ा को ये पता चलेगा कि सुम्बुल और मदिया ने मिलकर ये प्लानिंग की थी, क्योंकि हाशिर को तो ये सब कुछ पता ही है, और जब वो अपनी बहन मुस्कान को बताएगा तो मुस्कान ज़रूर यकीन करेगी हाशिर का, चूँकि उसे पता है कि मेरा भाई कभी झूठ नहीं बोलता, और मदिया पर तो उसे कभी भरोसा था ही नहीं। लेकिन वो अब ये समझ रही थी कि मदिया बदल चुकी है, मदिया ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती।
جب اب مدیہ یہ سب کچھ کرے گی تو پھر سے بھروسہ ٹوٹ جائے گا مسکان کا. وہ کہے گی کہ سب کچھ مدیہ نے اور سنبل نے ہی کیا ہے. چونکہ وہاں پر بیٹھے ہوئے سنبل یہ جو کہتی ہے مسکان کو کہ تمہاری جگہ پر مجھے بیٹھا ہونا چاہیے تھا. اور جب رضا شادی کرے گا سنبل کے ساتھ تو اسے بالکل یقین ہو جائے گا کہ یہ سارا پلان سنبل کا تھا اور مدیہ کا. انہوں نے مل کر ہی پھنسایا تھا حاشر کو تاکہ میری اور رضا کی ڈیورس ہو جائے اور سنبل کی رضا کے ساتھ شادی ہو. اور جلد ہی مسکان کے پیرنٹس بھی اب اس کی شادی کرنے والے ہیں. جب اس کے پیرنٹس شادی کر لیں گے تو تبھی رضا کو ساری سچائی پتہ چلے گی. لیکن اب اس کے بعد سنبل کا بہت برا حال ہونے والا ہے. چونکہ جب شادی ہوگی سنبل کے ساتھ تو وہ تو صرف مدیہ کی مرضی ہوگی. گھر میں تو سنبل کسی کو بھی پسند نہیں ہے اور مسکان تو بہت اچھی لڑکی ہے اور اس کے پیرنٹس نے اس کی بہت اچھی پرورش کی ہے. جبکہ سنبل صرف یہ چاہتی ہے کہ وہ بہت امیر لڑکے سے شادی کرے اور اس کی یہی خواہش ہے کہ میرا گھر بہت بڑا ہو. اور یہاں پر حاشر بیٹھا زور زور سے روتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میری وجہ سے ہی مسکان کا گھر برباد ہوا ہے. میں نہ کرتا سنبل سے بات اور نہ ہمارے درمیان کوئی ایسی بات ہوتی تو آج میری بہن کا گھر خراب نہ ہوتا. جبکہ سنبل ہی پوری کوشش کرتی ہے کہ وہ بات کرے حاشر کے ساتھ اور جب حاشر اس کے ساتھ بات کرے گا تو وہ اسے بلیک میل کرے گی. چونکہ ان دونوں نے مل کر ہی پلان بنایا تھا حاشر کے خلاف اور مسکان کے خلاف کہ کیسے ہم نے مسکان اور رضا کی شادی توڑنی ہے. حاشر تو مسکان کو ڈیورس دے کر چلا جاتا ہے لیکن اس کے بعد مسکان کی حالت بہت بری ہوتی ہے. مسکان روتی ہے چونکہ وہ پہلے ہی کہتی ہے کہ میں رضا کے بغیر نہیں رہ سکتی اور میں رضا کے بغیر کیسے جیوں گی مجھے بالکل نہیں پتہ ہے. اور جب کہے گا حاشر کہ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے تو وہ کہتی ہے کہ بھائی آپ اپنے آپ کو اس میں بلیم مت کریں. آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے. یہ سارا قصور سنبل اور مدیہ کا ہے. کیونکہ یہاں پر پورا یقین ہے مسکان کو کہ میرا بھائی بالکل بھی کوئی اس طرح کا قدم نہیں اٹھائے گا جس سے مجھے کوئی مسئلہ ہو. پہلے تو سنبل اسے موقع دیتی ہے اور اس کے قریب جاتی ہے بات کرنے کے لیے. جب وہ دیکھتی ہے کہ کچن میں چلا گیا ہے حاشر تو اس کے پیچھے ہی وہاں چلی جاتی ہے. تو حاشر بھی اس سے بات پوچھنے لگ پڑتا ہے کہ تم مجھے ایک بات بتاؤ یہ تمہارا ہی نمبر ہے نا؟ تم نے ہی دامیہ کی پکچر میرے موبائل پر بھیجی تھی. تو وہاں پر وہ کہتی ہے کہ تم جو یہ سازشیں کر رہے ہو میرے ساتھ ایسی سازشیں کرنا چھوڑ دو ورنہ تمہاری عزت میں داغدار کر دوں گی. یہ سب کچھ اسے مدیہ ہی سکھا کر کچن میں بھیجتی ہے تو اس وجہ سے ہی سنبل یہ سب کچھ کرتی ہے. آخرکار مدیہ خود یہ سب کچھ کرتی تو پکڑی جاتی. چونکہ یہاں پر جب اس نے حاشر کے لیے رشتہ بولا تھا اپنی موم کو اور اس کے موم اور رضا نے کہا تھا کہ حاشر کو کہ آپ رشتہ مانگو مدیہ کا تو یہاں پر حاشر منع کر دیتا ہے. مسکان کو بھی کہتا ہے کہ مدیہ میرے ٹائپ کی لڑکی نہیں ہے. تو اب کیسے مدیہ کے ساتھ وہ بدتمیزی کر سکتا تھا. اسی لیے ہی اس نے سنبل کو مہرا بنایا تاکہ جب اس کے بھائی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوگا تو خود ہی رضا شادی توڑ دے گا مسکان کے ساتھ. چونکہ اس سے بالکل برداشت نہیں ہوتا کہ مدیہ کے ساتھ یہ سب کچھ کیسے کر رہا ہے حاشر. چونکہ پہلے بھی جب انکار کیا گیا تھا مدیہ کے رشتے سے تو تب بھی مسکان اور رضا کے درمیان لڑائی ہو گئی تھی. تو وہ یہ چاہتی ہے کہ میں سب کے سامنے اچھی بن کر مسکان اور رضا کا رشتہ توڑوا دوں جبکہ سنبل اور رضا کی شادی ہو جائے. جب اس کی موم کو یہ ساری سچائی پتہ چلے گی رضا اور مدیہ کے تو وہ بھی غصہ ہوگی. وہ کہے گی مدیہ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ میں نے تو ساری زندگی یہی سوچا تھا کہ رضا خوش رہے گا شادی کر کے مسکان کے ساتھ اور آج تم نے مسکان اور رضا کو دور کر دیا. اور رضا کتنا دکھی ہے. وہ نہیں چاہتا کہ سنبل کے ساتھ شادی ہو لیکن کسی طرح بھی مدیہ کوشش کر شادی کروا دے گی سنبل کے ساتھ رضا کی. پھر سب کے سامنے یہ بولتا بھی ہے کہ یہ سب کچھ مجھے اتنے دنوں سے فلاور آ رہے تھے اور مجھے کتنے دنوں سے میسج کیا جا رہا تھا اور اس پہ یہ بول رہی تھی کہ میں تمہاری محبت بات کر رہی ہوں. حاشر یہ ساری باتیں جب کرتا ہے سب گھر والوں کے سامنے تو وہاں پر پتہ چل جاتا ہے مدیہ کو کہ اب میں ہی پھنسنے والی ہوں. تو مدیہ کہتی ہے کہ خبردار تم اپنا سب کچھ کر میرے سر پر مت ڈالو تاکہ تم بچ سکو اور تم ہمیں پھنسوا دو. لیکن جب غصہ آتا ہے حاشر کو تو حاشر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے مدیہ پر. وہیں پر ہی رضا اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور اسے دھکا دیتا ہے پیچھے کی طرف اور اس کا گربان پکڑ کے کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ تم نے مدیہ پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی ہے.
यहाँ पर وہ یہ کہتا ہے مسکان کو کہ میں اپنے ہوش و حواس میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں. یہ بات کر کر ہی وہاں سے چلا جاتا ہے، لیکن رضا سے خود سے بھی برداشت نہیں ہوتی. اور سنبل یہاں پر یہ کہتی ہے کہ آج کی رات جشن کی رات ہے اور میں خوش ہوں، جبکہ مسکان کی فیملی اور مسکان کا بھائی اور مسکان کی فیملی غم میں ڈوبے ہوئے ہیں. جو کہ یہاں پر مسکان کی طلاق ہو جاتی ہے اور مسکان رضا سے بہت محبت کرتی ہے، جبکہ مسکان یہ کہتی ہے کہ میں رضا کے بغیر نہیں رہ سکتی. رضا تم پلیز مجھے چھوڑ کر مت جاؤ. وہ روتی بھی لگتی رہتی ہے، لیکن پھر بھی رضا غصے میں آ کر اسے طلاق دے کر چلا جاتا ہے کہ اب دوبارہ سے رضا اور مسکان مل پائیں گے یا سنبل کے ساتھ رضا کی شادی ہو جائے گی. اور مدیہ جو چاہ رہی ہے کیا اسے اس کی محبت ملے گی حاشر کی، یا وہ صرف ایک بدلہ لینا چاہ رہی تھی حاشر سے، جبکہ حاشر اب اور نفرت کرنے لگے گا مدیہ سے. اور اس کی موم کو تو سب پہلے ہی کہتے ہیں کہ تمہارے بیٹے اور بیٹی کی بہت اچھی پرورش ہوئی ہے، جبکہ اب سب کو پتہ چلے گا کہ حاشر نے ایسے کچن میں لاک کر دیا تھا. سنبل کو تو ان کے گھر پر کیا امپریشن پڑنے والا